السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم فقہنا فی الدین، اللہم انا نسالک علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طیبا. آج ہمارا استقبال رمضان کے بارے میں دوسرے نمبر کا، یا پارٹ ٹو کہہ لیں، اس کے بارے میں ہم بات کریں گے. روزے کا مقصد آدمی کی روحانیت کو جگانا اور اس کو ربانی انسان بنانا ہے. اس دفعہ اتنے اہتمام سے استقبال رمضان اسی لیے کافی دن پہلے شروع کیا کہ ہر سال روزے رکھے، اللہ قبول کرے. اس دفعہ ہم ایسے روزے رکھیں کہ ہمیں ہمیشہ یاد رہے کہ واقعی ہم نے روزے رکھے تھے، اور ان روزوں کا اثر باقی ساری زندگی پہ ہمارے رہے. قرآن یہ تعلیم دیتا ہے، قرآن میں یہ آیت آتی ہے کہ تم لوگ ربانی بنو، آل عمران ہے اور 79 نمبر آیت ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ رب والے یا اللہ والے بن کر زندگی گزارو، خود پرستی کی زندگی کو چھوڑ کر اللہ پرستی کی زندگی اختیار کرو. دنیا میں زندگی کی بھی دو قسمیں ہیں، ایک ہے اپنی خواہشوں کے زیر اثر زندگی گزارنا، اور دوسرا ہے اللہ کی مرضی کے زیر اثر زندگی گزارنا. آپ نوٹ کرتے ہوں گے کہ ہر جگہ میں دو چیزوں کو ضرور لاتی ہوں. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ دنیا میں بھی ہر چیزیں دو ہی ہیں. جیسے آپ کوئی دودھ ہی کا ڈبہ خرید کے لاتے ہو تو ایک ڈبے کا کور ہوتا ہے، بہت خوبصورت، بڑا ہی کلرفل، بڑی اس پہ چیزیں لکھی ہوتی ہیں، بڑی افادیت اور بڑی اس کی کوالٹی اور خوبی اور سب کچھ، اور اس کی ایکسپائری ڈیٹ بھی لکھی ہوتی ہے. اندر جو اس کے ہوتا ہے وہ نظر نہیں آ رہا ہوتا، وہ کیا ہوتا ہے؟ دودھ. جب آپ کاٹتے ہیں، ڈالتے ہیں تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے پھٹا ہوا ہے، کھٹا ہوا ہوا ہے، خراب ہوا ہوا ہے، ایکسپائری ہوا ہے، یا بالکل A1 ہے. یہ انسان کی زندگی کا ہے. ایک جو اس کی اوپر کی شخصیت ہے نا، وہ آپ سمجھ لیں کہ وہ ڈبے کا، دودھ کا کور ہے. کسی بھی چیز کو سامنے رکھ لیں، خوبصورت ہے، وہ اس کو سجانے سنوارنے میں زندگی گزار دیتا ہے. گڈ لکنگ لگوں، خوبصورت لگوں، صحت مند لگوں، فٹ لگوں، ویل ڈریس لگوں، ویل آف لگوں، یہی ہے نا ہماری لائف کا مقصد. تو ظاہری طور پہ سب کچھ، اور ایک جگہ اس کی ایکسپائری ڈیٹ بھی لکھی ہوتی ہے، اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ آہستہ آہستہ کتنی بھی اچھی غذا کھائیں، وہی غذائیں آپ کی صحت کا سبب بنتی تھی، اب وہی غذائیں آپ کی بیماری کا سبب بنتی ہیں. وہی آئل یا وہی چیزیں اب آپ کو منع ہونی شروع ہو جاتی ہیں. وہی دانت چباتے چباتے مضبوط ہوتے، دودھ پیے جی دانت مضبوط ہوں گے، بچوں کے ہڈیاں مضبوط ہوں گی، وہی دانت گھسنے شروع ہو گیا، جبکہ خوراک میں تو ہم نے کمی نہیں کی، تو ایکسپائری کی طرف جا رہی ہے. اب ایک ہے اندر کا انسان، جو ہے ہماری روح. ایسا نہ ہو کہ جب اس ڈبے کو کھولا جائے، خدا نہ خواستہ قیامت کے دن حشر کے میدان میں، تو یہ روح گلی سڑی بیمار نکلے، ایکسپائری ہوئی بھی، پھٹی ہوئی، بیکار ہوئی بھی. تو اصل چیز یہ کہ ہمیں تو کام آنا ہے دودھ، ڈبے کو کیا کروں؟ جتنا بھی خوبصورت ہو میں اس کو نہیں رکھ سکتی. ہاں، خوبصورتی سے بکتا جلدی ہے آپ کا سامان، لیکن اصل چیز ہے وہ دودھ جو میرے کام کا ہے. تو انسان کتنا ہی اپنے آپ کو بنا لے، سنوار لے، یہ جسم کیڑوں کی غذا بننی ہے. اللہ کے سامنے جو جانی ہے نا، وہ ہماری اندر کی روحانی زندگی، ہماری روح نے جانا ہے، اسے مضبوط ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اس کو ایکسپائری نہیں ہونا چاہیے، اس سے گلا سڑا نہیں ہونا چاہیے. وہ جب اللہ کے سامنے جائے تو پتہ چلے کہ یہ رب والی روح تھی، اللہ والی روح تھی، اور اللہ کے مطابق زندگی گزارنے والی روح تھی. تو دنیا کی زندگی بھی دو ہو گئی، ایک زندگی اپنی خواہشوں کے زیر اثر گزارنا ہے، اور دوسری زندگی اللہ کی مرضی کے زیر اثر گزارنا ہے. ربانی انسان وہ ہوتا ہے جو اللہ کو اپنا سب کچھ بنا لے، وہ اسی کی یاد میں جیے، وہ ہر معاملے میں اللہ کی مرضی کو جاننے کی کوشش کرے، اور جو اللہ کی مرضی ہو اس پر اپنی زندگی کو ڈھال لے. اس کے برعکس
غیر اللہ والا انسان وہ ہے جو اپنے آپ میں جیتا ہے، جس کے لیے اس کی خواہشیں سب کچھ ہوتی ہیں، جو اپنی خواہشوں کی تکمیل کو اپنی زندگی کا مقصد بنائے ہوئے ہوتا ہے۔ یہ انسان ڈرتا نہیں ہے اللہ سے کبھی بھی۔ سو رمضان کے مہینے کا روزہ کسی آدمی کو ربانی انسان بنانے کی تربیت ہے۔ روزہ آدمی کی ذاتی خواہشوں پہ پابندی لگاتا ہے اور حلال خواہشوں پہ۔ روزہ یہ سبق دیتا ہے کہ اپنی ذات کے لیے جینے کے بجائے اللہ کے لیے جیو، کہ اس وقت یہ آپ کی ذاتی خواہشیں حلال ہیں، اس کے باوجود آپ اللہ کے حکم کو مانتے ہوئے ان کو چھوڑے ہیں، تو جب روزہ ختم ہوگا تو آپ اللہ کی حرام کردہ چیزوں کو بھی اسی طرح چھوڑو گے جس طرح آپ نے حکم سے اس کی حلال کردہ چیزوں کو چھوڑ دیا۔ اپنی خواہشوں کو سب کچھ سمجھنے کے بجائے صرف اللہ کو اپنا سب کچھ بنا لو۔ روزہ آدمی کو ربانی انسان بنانے کی ایک سالانہ تربیت ہے، اور یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے دنیا اور آخرت کی کامیابیاں مقدر کی جاتی ہیں۔ تو کوشش کرتے ہیں جاننے کی کہ ہم کس طرح اس دفعہ اس کی ٹریننگ لیں تاکہ ہماری آگے 11 مہینے بھی اور باقی زندگی بھی اسی طرح کی گزرے۔ حقیقی روزے کے لیے جو اعضاء ہیں جن کو گناہوں سے روکنا ہے، اس کے لیے 6 آداب کہا جاتا ہے ذہن میں رکھنے چاہیے۔ اس میں بھی ایک آ جاتا ہے کہ ایک تو یہ جزوی روزہ جو آپ رکھیں گے، حقیقی بھی ہم اسے کہہ سکتے ہیں، لیکن جزوی یہ کہ آپ اللہ کی حلال کردہ چیزیں بھی اپنے اوپر حرام کریں گے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ کا حکم ہے، ایک ٹریننگ پیریڈ آپ کا گزر رہا ہے۔ اس کے بعد آپ حقیقی روزے میں جب داخل ہوں گے تو ساری زندگی آپ اللہ کے حرام کردہ روزے سے اپنے آپ کو، پھر حرام کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو روزے کی کیفیت میں محسوس کریں گے۔ سب سے پہلی چیز یہاں آ جاتی ہے نگاہیں، آنکھوں کا کیا کریں روزے میں؟ اب پیٹ کا پتہ ہے، سحری کا پتہ ہے، افطاری کا پتہ ہے، تراویوں کا پتہ ہے، قرآن پڑھنے کا پتہ ہے، نوافل کا، صدقات کا، زکات کا، سب پتہ ہے۔ یہ پتہ ہی نہیں کہ یہ چیزیں تو صرف جزوی ہیں، دھڑا دھڑ لگے ہوئے، دھڑا دھڑ لگے ہوئے، اور چاند نکل آئے گا عید کا۔ اصل چیز ہے نگاہ کا روزہ، جو پہلے نمبر پہ۔ پہلا ادب یہ ہے کہ آپ کی نگاہیں کن چیزوں کی طرف جا رہی ہیں۔ جن چیزوں کی طرف نگاہیں ڈالنا اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے، ان کی طرف سے نگاہوں کو نہ جانے دیں۔ جن چیزوں کو دیکھنے سے دل بھٹکتا ہو اور اللہ کی یاد سے غفلت طاری ہوتی ہو، ان کو آپ نہ دیکھیں۔ یہ خاص کیئر کرنی ہے اپنے رمضان المبارک میں، ٹھیک ہے؟ ہمارے ذہن میں فوراً کیا آ جاتا ہے؟ میڈیا، ٹھیک ہے، وہ بھی ٹھیک ہے، موبائل، موبائل پہ بھی کام کی چیزیں آپ پڑھ سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، لیسن آپ کے سینڈ ہوتے ہیں، لیکچر آپ کے بہت سے سینڈ ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ تعلیم و تربیت میں انوالو نہیں ہیں تو اس کو بند کر دیں۔ اگر آپ سیکھ رہی ہیں، سکھا رہی ہیں، تو پھر تو آپ اس کو رکھیں، کیونکہ ویسے قرآن پڑھنے کا بہت اجر ہے، وہ ہم آگے اس پہ بات کریں گے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سی چیزیں اس میں آتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اس نگاہ کو ہر اس چیز سے اپنے آپ کو روکنا ہے جس میں لالچ بھی ہو جاتا ہے، تما والی نگاہ بھی ہو جاتی ہے، غیر محرم پہ نگاہ ڈالنا بھی ہو جاتی ہے۔ بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کی ٹریننگ آپ کریں تاکہ جب اس روزے سے آپ باہر نکلیں اور ابدی روزے میں شامل ہوں، جس کا افطار آپ کی موت کے وقت ہوگا، اسی وقت پتہ چل جاتا ہے کہ رحمت کے فرشتے انشاءاللہ آئیں گے، بہترین لباس لے کے آئیں گے، بہترین عطر لے کے آئیں گے، ویلکم کہیں گے، مرحبا کہیں گے، جیسے آپ نے افطاریاں کرتے اور مہمانوں کے لیے بہت سے لوازمات بناتے ہیں، تو اسی وقت پتہ چل جائے گا کہ ہاں میرا آج روزہ افطار ہوا تو کس چیز سے ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نظر ڈالنا ایسی چیزوں پر جس سے اللہ نے روکا، شیطان کے تیروں میں ایک زہر میں بجھا ہوا تیر ہے۔ جو کوئی اللہ کے خوف سے نگاہ بد سے رک جائے، اللہ تعالیٰ اس کے دل میں ایمان کی حلاوت کا مزہ عطا کریں گے۔ کیا وجہ ہے کہ اتنا ہم قرآن بھی پڑھتے ہیں، آج کے دور میں اتنی تبلیغ بھی ہے، لیکن وہ حلاوت صحابہ کرام والی کیوں نہیں؟ اسی لیے کہ یہ معلوم ہی نہیں کہ یہ آنکھیں ہیں، ان کے بارے میں بھی میرا رب اس کا حساب لے گا۔ ایک استاد اپنے شاگرد کے ساتھ کہیں سے سفر، کسی بازار سے گزر رہے تھے تو کوئی
خوبصورت خاتون گزری, شاگرد کی نظر پڑی, اس نے خیر نظر نیچے کر لی, جب آ کے وہ اپنا لیسن سنانے لگ گیا تو بھول گیا. اب استاد آرام سے بیٹھے ہوئے, جب اس نے بار بار کہا کہ میں کیوں بھولا ہوں, مجھے تو اتنا اچھا یاد تھا, انہوں نے کہا اس وقت تیرے اندر سے ایمان کی علامت نکل گئی جب تم نے اس کو دیکھا. اب دیکھنے تو سرسری, لیکن ایک لمحے کو کیا آتا ہے, کس قدر خوبصورت ہے, کس قدر حسین ہے, ہوتا ہے نا. اسی طرح ہم کوئی دیکھتے ہیں بہترین سوٹ, ہم دیکھتے ہیں کیا کہتے ہیں, کاش یہ میرے پاس ہوتا, کوئی شوکیس میں پڑے ہوئے ڈنر سیٹ, کاش یہ میرے الماری میں ہوتا. تو لالچ کی نظر, تما کی نظر. تو ایمان کی حلاوت پانے والے سروکار ہی نہیں رکھتے ان چیزوں سے. میں ہمیشہ وہ کہتی ہوتی ہوں, ہم خاک نشینوں کی ٹھوکر میں زمانہ ہے, وہ ان چیزوں کی پرواہ نہیں کرتے. وہ جانتے ہیں کہ میرا یہاں زندگی میں آنے کا مقصد, اور جب میں وہاں جاؤں گا تو انشاءاللہ جنت الفردوس میں ہر طرح کی مجھے جو میں چاہوں گا, اللہ نے کہا جو آپ چاہیں گے وہ مجھے مل جائے گا. حضرت جابر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, پانچ چیزیں ایسی ہیں جن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. ایک جھوٹ بولنا, ہمارا تو نہیں روزہ ٹوٹتا, ہم تو کہتے کھائیں گے تو ٹوٹے گا. دوسرا غیبت کرنا, لاکھ کوشش کریں ہم کہیں نہ کہیں پھنس جاتے ہیں. تیسرا چغلی کھانا, چوتھا جھوٹی قسم کھانا, اور پانچواں شہوت کی نظر. ٹھیک ہے, اور یہ شہوت کی نظر ضروری نہیں ہوتا کہ آپ پھر پلان بھی کریں. ایک نظر میں دیکھ کے جب آپ کہتے ہیں سو گڈ لکنگ, سو گریسفل, یہ کیا جملے ہیں, سو اسمارٹ, یا اس ایکٹر کا تو ڈراما میں مس ہی نہیں کرتی, یا اس اینکر کی بات تو مجھے بہت اچھی لگتی, کیا ہے یہ سب, کیوں بھائی کیوں اچھی لگتی ہے, یہ سارا کچھ اس میں آ جاتا ہے. اپنی نظروں کو اس کی حفاظت کریں, اس میں پریکٹس کریں تاکہ آپ باقی زندگی میں بہتر زندگی گزاریں. سب سے پہلی چیز تو یہی ہو جاتی ہے کہ نہ محرم سے آپ کا تعلق ہی نہ, لیکن ہو بھی تو آپ زمین کو دیکھ کے بات کریں, بات اپنی پورے وقار سے کریں, اسمارٹ طریقے سے کریں, لیکن ایسا آپ کے حالات ہوں کہ اگر آپ کو کوئی دوبارہ کہے کہ وہ فلاں کا شور ہے تو آپ کے میں تو نہیں جانتی, کیونکہ آپ نے دیکھا ہی نہ ہو آنکھ اٹھا کے, نہ کہ اتنے غور غور سے دیکھا ہو کہ ہر ایک کے بارے میں, ہر ایک کے بھائی بیٹے اور باپ کے بارے میں آپ کو پتا ہو. تو اس لیے نگاہوں کی بہت حفاظت کرنی ہے. دوسری چیز ہے زبان کا روزہ. دوسرا ادب یہ ہے کہ زبان سے بیہودہ بات نہیں کرنی. ویسے بھی کبھی آپ کو زندگی رہی تو گفتگو کے سلیقے پہ لیکچر دوں گی. کوشش کریں, بیہودہ بات صرف فوش نہیں ہوتی, الفاظ بھی بعض بہت گھٹیا قسم کے ہوتے ہیں, لفظ بھی کہتے ہوئے برا لگتا ہے, ان سے بھی اوائڈ کریں نا, تاکہ آپ کے لہجے صحیح ہوں, آپ کے الفاظ صحیح ہوں. کیونکہ اصل چیز کیا مار جاتی ہے, الفاظ. ٹھیک ہے, وہ لہجہ اور الفاظ مار جاتا ہے نا. وہی بات آپ اچھے الفاظ میں, اچھے لہجے سے کسی کو سمجھائیں تو وہ نہیں مائنڈ کرتا, وہ کہتا ہے میرا ہمدرد ہے. لیکن آپ کتنے بھی ہمدرد ہیں, لیکن آپ جب غلط الفاظ اور غلط لہجہ استعمال کرتے ہیں تو اگلے کا دل ٹوٹ جاتا ہے. بیہودہ بات نہ کریں, جھوٹ نہ بولیں, غیبت نہ کریں, چغلی نہ کھائیں, فوش گفتگو نہ کریں, ظلم کی بات بھی نہ کریں, جھگڑے کی بات بھی نہ کریں, جھگڑا بھی نہ کریں, بات نہ کاٹیں. اب دیکھیں آپ کہیں گی جی اس نے بات ہی ایسی کی کہ مجھے بولنا پڑا, تبھی تو بولتا ہے انسان, کوئی بول ہی نہیں رہا تو آپ پاگل ہیں بولیں گی. عین اس وقت دیکھنا ہوتا ہے قرآن میں کیا آتا ہے, اعراض برتو, کہو سلامہ, سلام کرتے ہوئے نکل جاؤ. جاہل کے منہ لگنا یہ بتانا ہے کہ میں تم سے بڑا جاہل ہوں, اس لیے اوائڈ کریں. ٹھیک ہے, پھر یہ بھی طریقہ ہوتا ہے کوئی بات کر رہا ہے جو وہ سادہ ہے, انجان ہے, لا علم ہے, اس کی بات پوری سنیں, وہ کچھ بتانا چاہتا ہے, بچہ ہے, ملازم ہے, کوئی غریب ہے, سن تو نہیں, ہم کہتے ہیں ہمیں پتا ہے تم نے کیا کہنا, ہمیں تو پتا ہی ہے, ہمیں ہم تو پہلے ہی سے جانتے ہیں. ہم بچوں کو بھی ٹوک دیتے ہیں, وہ بچوں کی اندر رہ جاتی ہیں, جب اندر رہ جاتی ہیں تو پھر وہ باہر دوستوں سے ڈسکس کرتے ہیں, اور دوست پھر الٹے سیدھے ان کو مشورے دیتے ہیں. آپ سنیں, آپ مشورہ دیں تاکہ باہر وہ کسی اور سے بات ہی نہ کریں. تو زبان کا روزہ یہ ہے کہ خاموش رہیں, اسے تسبیحات میں مشغول کر لیں, ان گناہوں سے بچیں, اور اسے اللہ کی یاد اور تلاوت قرآن میں مشغول رکھیں. سفیان سوری کہتے ہیں کہ غیبت سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. ٹھیک ہے, اب یہ حقیقی روزے کی طرف ہم آنا شروع ہوگی نا, جزوی نہیں, وہ بھی صحیح روزہ ہے,
لیکن ہمارے نزدیک وہ کیا ہے کہ جب تک ہم کچھ کھائیں نہ. اب کیا سوال آنے شروع ہوں گے, ٹیکے لگانے سے روزہ ٹوٹتا ہے کہ نہیں, بلڈ لگانے سے روزہ ٹوٹتا ہے کہ نہیں, بہت بہت سوال آئیں گے. ہم نے اپنے اسی لیے سوال کے جو دونوں وہ ہیں وہ خواتین کے لیے 24 گھنٹے اوپن کیے ہوئے, اور وہ روزے میں بھی بات نہیں کریں گے. کوئی یہ بھی پوچھے گا کہ مجھ سے آج غیبت ہو گئی, میرا روزہ ہے کہ نہیں. مجاہد نے کہا کہ دو چیزوں سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, ایک غیبت, دوسرا جھوٹ. جن کا حقیقی روزہ ہے نا, ابدی روزہ ہے, وہ پوری زندگی کیئر فل کرتے کہ آج غیبت ہوئی, آج کا میرا روزہ ٹوٹ گیا, اللہ کے ہاں میں جھوٹوں میں لکھا جاؤں گا, اللہ کے ہاں میں غیبتوں کرنے والوں میں لکھا جاؤں گا. تو روز کی روز کیئر کرتے ہیں. اسی لیے کہا جاتا ہے اب لمحوں کی حفاظت کرے, گھنٹے اور دن اپنی حفاظت خود کر لیں گے. اس لمحے الرٹ ہو جایا کرے کہ اچھا اس وقت مجھے کیا بولنا اور کیا نہیں بولنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں روزہ ڈھال ہے گناہوں سے بچاؤ کے لیے. تم میں سے کوئی روزے سے ہو تو نہ فوش بولے, نہ بد کلامی کرے, نہ فضول گوئی کرے, نہ چیخے نہ چلائے, اور اگر کوئی گالی دے یا لڑنے پہ اتر آئے تو کہہ دے میں روزے سے ہوں. تو یہ ڈھال, یہ روزہ آپ کو روکتا ہے ان تمام چیزوں سے, اور آپ کی ٹریننگ کر رہا ہے کہ باقی لائف آپ نے ایسے گزارنی ہے. جیسے 5 وقت کی نماز ٹریننگ ہے نا, کہ نماز کے درمیان کا وقفہ کیسے گزارنا ہے. نماز میں اب بال بھی ایک نظر نہ آئے, شانوں سے نیچے تک بھی بڑا دوپٹہ ہو, سمٹ کے سی تھرو کپڑوں میں آپ کی نماز نہیں ہوتی, سب جانتے ہیں نا یہ ساری بات. لیکن اس کے بعد جیسے ہی نماز ختم ہوئی دوپٹہ ادھر گیا, اور پھر نہ دیکھا کہ کوئی محرم ہے یا نا محرم ہے. تو یہ نماز تو نہیں تھی. نماز تو ایک نماز سے دوسرے نماز آپ جا کے اٹینڈنس دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم نے بیچ کے وقت میں سارا وقت تیری مرضی کے مطابق گزارا. ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم آگے تیری عبادت کر کے, ہم تیری بندگی کر کے, ہم تجھ سے ہی مانگیں گے, ہمیں عطا کر, سیدھا راستہ عطا کر. لیکن یہ جو ہم ڈرامے کر کر کے آتے ہیں نا, اب آپ خود ہی اپنے احتساب کر سکتے ہیں کہ ہم کیا کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 2 عورتوں نے روزہ رکھا, مشہور روایت ہے یہ. دن گزارنے کے ساتھ بھوک اور پیاس کی شدت نے ان کی حالت خراب کر دی. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آدمی بھیجا اور افطار کی اجازت طلب کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو ایک پیالہ دیا اور ارشاد فرمایا کہ ان دونوں سے کہنا کہ جو کچھ تم نے کھایا اس پیالے میں کہہ کر دو. اب وہ روزے سے تھی, سحری کی وجہ سے بھوکی تھی. بارہ پیالہ ایک عورت نے اپنے منہ کے آگے کیا تو اس کے منہ سے تازہ گوشت اور خون نکلا. تازہ گوشت کیوں؟ کیونکہ غیبت کرنا, اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا, تو پکا ہوا تو بھنا ہوا تو نہیں تھا نا, تازہ تھا, کچا تھا, بلڈ سے بھرا ہوا تھا, اور مردہ اوپر سے تو پھر سمیل بھی بہت, ویسے بھی گوشت اور خون کی سمیل ہوتی ہے لیکن وہ برداشت ہو جاتی ہے جو ہم خرید کے لاتے ہیں. لیکن مردار ہو جائے, مردہ ہو جائے, تو اس کی تو سمیل سے انسان کوسوں دور بھاگتا ہے. پھر دوسری نے پیالہ اپنے منہ کے سامنے کیا تو بھی بھر گیا. لوگوں کو بہت تعجب ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان دونوں نے اس غذا سے تو روزہ رکھا جو اللہ نے حلال کی, جو ابھی ہم انشاءاللہ رمضان میں اپنے اوپر آرام کر لیں گے نا, سارا دن جو بیچ میں ٹائم پیریڈ ہوگا, اور جو چیزیں اس نے حرام کی تھی اسے کھاتی رہی. وہ روزوں کے اندر ہم نے چھوڑنی ہے نا. ایک دوسرے کے پاس بیٹھی, دونوں لوگوں کی غیبتیں کر رہی تھی, دونوں نے لوگوں کا جو گوشت کھایا تھا وہی گوشت پیالے میں واپس آیا ہے. اگر کبھی بھی دل کرے نا یا انوالو کرے کوئی, اس کو فوراً یاد کر لینا اس چیز کو. ابھی اگر آپ کو کہا جائے کہ اپنے ہی بھائی کو خدا نہ خواستہ جو فوت شدہ ہے اس کو کاٹو اور اس کو اس کی بوٹیاں بناؤ اور کھاؤ, کھا سکتی ہیں آپ؟ کراہت بھی کیا, دکھ بھی کیا, بہت سی چیزیں, اور یہ غیبت کا یہ رزلٹ نکلتا ہے. تیسرا روزہ ہے جی کان کا. پہلا ہمارا کیا ہوا؟ پہلا کون سا تھا؟ آنکھ کا. دوسرا زبان کا. تیسرا ہمارا کان کا. تیسرا ادب یہ ہے کہ کانوں کو بری باتیں سننے سے روکو, اس لیے کہ جن باتوں کا زبان سے نکالنا حرام ہے ان کا سننا بھی حرام ہے. اب آپ کہتے ہیں کیا کریں, کال ملا لے اگلے چوپ ہی نہیں کرتے, آپ بند کر دیں, کو کٹ گئی تھی, اس جھوٹ کا کوئی نقصان نہیں. یا بعد میں کو جی میں نے کاٹ دی تھی, تھوڑے سے ہمت لاؤ نا. آپ اس کو ایسے کہہ سکتے ہیں نا کہ کوئی بندہ آپ کے پاس آتا ہے, آپ کی بہن آتی ہے,
کہتی ہے کہ میں آپ کے سر پہ پیشاب کرنا چاہتی ہوں. کروائیں گی؟ کیا فرق پڑتا ہے؟ نہائیں گی پاک ہو جائیں گی، کپڑے بھی پاک ہو جائیں گے، ہو جاتا نا بچہ پیشاب کرتا ہے. لیکن آپ اجازت کبھی نہیں دیں گی. وہ بڑا کیک کیا ہے، تھوڑی ابھی جانا شاور لے لینا. آپ کے لیے خبردار جو میرے اوپر چیٹ بھی پڑے گی. لیکن ایک بندہ آپ کے کان میں غیبتے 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 ڈالی جاتا ہے، مردہ بھائی کا گوشت سب آپ سنتے رہتے ہیں، لحاظ کرتے رہتے ہیں. بہن کا بھی لحاظ کر لو، اس کا پیشاب اپنے اوپر کروا لو، بہن ہے اس کی خواہش ہے، اس کا دل رکھ لو. نہیں، وہ تو آپ دل نہیں رکھیں گے. تو دنیاوی نجاست سے آپ کو اتنی کراہت آتی ہے، روحانی نجاست سے آپ کو کراہت نہیں آتی کہ وہاں بھرے مجمع میں اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے، پتہ نہیں کہاں کہاں غلطی کر گئے ہوں، اللہ ہماری پردہ پوشی کرے. وہاں جب وہ سلائڈ چلے گی اور وہ ساری کانا پھوسیاں اور وہ غیبتے، لوگ آپ کو اپنا ہمدرد سمجھ رہے ہیں، پیارا سمجھ رہے ہیں، وہاں پتہ چلے گا یہ تو میرے پیٹ پیچھے ہر وقت میری برائیاں کرتی رہتی تھی. اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے کانوں سے جھوٹ سننے والوں اور حرام کا مال کھانے والوں کا ذکر ساتھ ساتھ فرمایا، سماؤنا للکاذبین اکلونا للسخط، سورۃ مائدہ کی آیت ہے 42. یہ کان لگا کر جھوٹ سننے والے اور حرام کا مال کھانے والے ہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورۃ مائدہ میں بھی فرمایا، کیوں ان کے علماء 63 میں اور ان کے مشاغین نے انہیں گناہوں کی بات کہنے اور حرام کھانے سے نہیں روکا. تو غیبت سننا اور خاموش رہنا بھی حرام ہے. ہمت کریں، روزے میں یہ ٹریننگ کر لیں. چلے روزے میں تو اگلا کہتا ہے چلو میں سب نیکی کی، ذرا ہمت آ جاتی نا کہ دیکھو روزے سے مت کرو اس کی غیبت. لیکن یہ اتنی ٹریننگ کر لیں کہ جب روزے ختم بھی ہو جائیں نا تو یہ نہیں کہ اب آزاد ہے آؤ تم بھی بیٹھو ہم بھی بیٹھے مل کے خوب دوسروں کی غیبتیں کریں. ٹریننگ کر لیں کہ نہیں جی میں نے عہد کیا تھا روزے میں کہ میں روزے کے بعد بھی کسی کی غیبت نہیں کروں گی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر تو تم بھی انہی کی طرح ہوئے نا. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، غیبت کرنے والا اور سننے والا دونوں گناہ میں برابر کے شریک ہیں. کیا لحاظ کر رہی ہیں آپ، کبھی فرینڈز کا، کبھی بہن کا، کبھی والدہ کا، کبھی چچی کا، کبھی پھوپھی کا. میری ایک دوست نے بڑی اچھی بات کی، کہتی اتنا پورا روزے کیئرفل رہ کے عید والے دن میں نے صلہ رحمی کے طور پہ کسی چچی تائی کے گھر وزٹ کیا، انہوں نے کھاتے کھول دیے سارے. کہتی میں تالوں روکوں ٹوکوں، وہ مجھے آگے سے ڈانٹ کے کہ چپ کر میری گل سن، چپ کر میری گل سن، فلاں نے یہ کیتا فلاں. کہتی میں سر پکڑ کے کہ پورے روزے کی میری حلاوت اور میرا ایمان ایک گھنٹے میں پانی ہو گیا. نہ بندہ وہاں سے اٹھنے کے قابل رہتا ہے. اب آیا ہے ملنے تو بندہ کہ جی میں جا رہا ہوں، بڑی مشکل ہو جاتی ہے. لیکن تھوڑا کھڑے ہو جائے کہ جی اگر آپ نے لوگوں کو ڈسکس کرنا ہے تو میں جا رہی ہوں، میں بور ہوتی ہوں اس ٹاپک سے، اور اگر آپ ٹاپک چینج کرتی ہیں تو میں بیٹھتی ہوں ورنہ میں جا رہی ہوں. جی چوتھا روزہ ہو جاتا ہے اعضاء کا، جس میں آپ کے ہاتھ پاؤں آ جاتے ہیں. ہاتھ اور پاؤں اور دیگر اعضاء کو گناہوں سے روکنا، اور افطار کے وقت ایسے کھانے سے بچو جس کے بارے میں حرام ہونے کا شبہ بھی ہو. ٹھیک ہے، اگر دن بھر تو آپ نے حلال بھی نہیں کھایا اور افطار حرام کھانے سے کر رہے ہیں تو کیا روزہ ہوگا؟ مثلا آمدنی حرام کی ہے، اب یہ صغیرہ اندوزی بھی شروع ہو گئی ہے، لوگوں نے سامان غائب کرنا ہے، کھجورے ملنی نہیں منڈی سے. یعنی ہم اگر عقل مند بنیں گے نا کہ پہلے لے آئے، وہ ہم سے زیادہ عقل مند ہے، وہ غائب کر دیتے ہیں، پوری منڈی میں نہیں کھجور ملتی. اور اس کے بعد پہلے روزے والے دن 50 روپے والی کھجور آپ کو 150 میں ملے گی، کیا ان کے لیے یہ پیسہ حلال ہوا؟ نہیں ہوا. آپ یہ مال رکھا رہنے دیں نا، کھجور سے بھرا ہوا پاکستان. لیکن اب آپ آج کل آپ جائیں آپ کو نہیں ملے گی. کیوں؟ کیونکہ پھر مہنگی بیچنی. اب وہی مال ان کا جو 50 روپے کا تھا وہ انہوں نے 150 کا بیچنا ہے، 100 روپیہ اوپر رکھنا ہے، تو حلال نہیں ہے. تو اللہ کے سارا سال رشوت کھانے والے، سارا سال سود کھانے والے، سارا سال حرام کھانے والے، سارا دن حلال سے وہ بچیں گے اور روزہ جب کریں گے تو حرام سے. ایسے روزے دار کی مثال ایسی ہے جیسے ایک شخص محل تعمیر کرے مگر پورے شہر کو منہدب کر دے، گرا دے. اگر ضرورت سے زیادہ کھایا جائے تو حلال کھانا بھی روح کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے، اسی لیے روزہ کھانا کم کرنے کی تربیت دیتا ہے. وہ بہت ہی نہ سمجھ ہوگا جو دعا تو زیادہ نہ کھائے، دوائی وہ تو زیادہ نہ کھائے
لیکن ضرر والی چیزیں زیادہ کھانے لگ جائے، زہر کھانے لگ جائے. جیسے ہوتا نا میڈیسن کے ساتھ کیا کہا جاتا، کھٹا نہیں کھانا، ٹھنڈا نہیں پینا. تو دوائی تو لے رہا ہے اپنی مرضی سے، لیکن ساتھ کیا کر رہا ہے، وہ کھٹا بھی کھا رہا ہے، ٹھنڈا بھی پی رہا ہے. یہ وہی ہے، حرام کھانا زہر ہے جو دین کو برباد کرتا ہے. حلال کھانا ایک دوا ہے جس کا کم کھانا مفید ہے اور زیادہ کھانا نقصان دہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کتنے ہی روزے دار ایسے جنہیں اپنے روزے سے بھوک اور پیاس کے سوا کچھ نہیں ملتا. بعض کہتے ہیں یہ وہ روزے دار ہے جو حرام کھانے سے روزہ افطار کرے. بعض نے کہا وہ شخص مراد ہے جو روزے کے دوران طعام میں حلال سے تو روز رکا رہے لیکن لوگوں کا گوشت کھاتا رہے، یعنی غیبت کرتا رہے جو حرام ہے. اور بعض کی رائے یہ ہے کہ یہ وہ شخص ہے جو اپنے اعضاء کو گناہ سے نہ بچائے. اب ہوگا کیا، روزہ ٹائم تو گزارنا نا نہیں گزر رہا، پھر کیا کریں گے، چلو کیرم کھیل لیں گے، اب ہاتھ کن کاموں میں مشغول ہیں، لوڈو کھیل لیں گے، ٹائم گزاریں، کچھ تو ایسا سوئیں گے نا، ان کی ایسی روٹین ہوگی کہ وہ افطاری سے 10 منٹ پہلے ہی اٹھیں گے. ٹھیک ہے، اب بتائیں ان کی کیا روزہ ہے جس میں ان کی ٹریننگ تھی، جن میں انہیں سارا سیکھنا تھا، اس کو انہوں نے سو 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 کے وہ روزہ گزارتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں اعضاء کے ساتھ آ جاتی ہیں. پانچویں چیز ہے رزق حلال. یہ پانچواں ادب ہے کہ افطار کے وقت حلال کھانا بھی کم ہی کھائیں. پیچھے تو حرام کی بات ہوئی نا، اب ہم کس پہ آ جا رہے ہیں، وہ انواع قسم کی ڈشز. اتنا ہم سٹور کریں گے، ٹھیک ہے، اگر آپ کی نیت جیسے افطاری کروانا ثواب ہے، عربا کی بھی اور عمرہ کی بھی، وہ ایک الگ موضوع ہے. پھر تو ہوتا ہے کہ آپ سامان لاتے ہیں کہ بھی روزے میں مجھے بازار نہ جانا پڑے. ایک ہماری اپنی بڑی ڈشیں ہوتی ہیں، بچوں کی الگ ڈیمانڈ ہوتی ہے، شوہروں کی الگ ڈیمانڈ ہوتی ہے، وہ چیزیں جو ہم نے پورے سال نہیں کھائی ہوتی وہ بھی ہم روزوں میں ضرور کھاتے ہیں. اتنا نہ کھاؤ کہ پیٹ پھول جائے، اس لیے کہ اللہ کے نزدیک حلق تک بھرے ہوئے پیٹ سے زیادہ ناپسندیدہ کوئی بھری جانے والی چیز نہیں، اگرچہ کھانا کیوں نہ حلال ہی کیوں نہ ہو. یعنی زیادہ کھانا بھی اللہ تعالیٰ نے پسند نہیں کیا. اور اس میں آپ کی ٹریننگ ہے کہ جتنا آپ ضرورت کے تحت کھاتے ہیں، یعنی کہ کم، اتنا آپ صحت مند رہتے ہیں. شیطان پر غلبہ آنے اور شہوت کا زور توڑنے میں روزے سے کیا مدد ملے گی اگر روزہ دار افطار کے وقت دن بھر کی بھوک پیاس کی تلافی کر دے اور ایک وقت میں اتنا کھا لے جتنا دن بھر میں کھاتا تھا. بلکہ میں سمجھتی ہوں ہم افطار میں اتنا کھاتے جو ہم نارملی ایک دن میں نہیں کھاتے. کیا ہوتا ہے کہ ہم روزانہ پکوڑے بھی کھائیں، فروٹ چاٹ بھی کھائیں، ملک شیک بھی بنائیں، اور اس کے بعد کھانا بھی کافی لیوش بنائیں اور سموسے بھی رکھیں اور جلیبیاں بھی رکھیں اور دنیا جہان کی چیزیں. نہیں ہوتا، سمپل سا بریک فاسٹ کرتے ہیں، سارا دن اپنے کام لگے رہتے ہیں، ہلکا سا کھانا کھاتے ہیں، شام کی چائے پی لی، یہی ہوتا ہے نا. اب ہمارے ناشتے میں بھی ہوگا جی، پھیمنیاں بھی لے آؤ تو دودھ بھی لے آؤ تو مکھن بھی لے آؤ. تو کوئی کہتے جی پہلے میں اٹھتا ہوں تو یہ کھاتا ہوں، 15 منٹ بعد یہ کھاتا ہوں، پھر سحری میں یہ کرتا ہوں، پھر 3 چیزیں کر کے سوتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں فرض ہے کہ نہیں، رات دن کو کہیں ہم مر ہی نہ جائیں، اس لیے 3 ناشتے کرتے ہیں. پھر اسی طرح افطاری ان کی شروع ہوتی ہے اور دوبارہ سحری ہونے تک ان کی افطاری ختم ہی نہیں ہوتی. تو وہ ایک دن کا تو نہیں، میں تو سمجھتی ہوں کم سے کم 3 دن کا تو ایک افطاری میں ہم مسلمان لوگ کھا لیتے ہیں. تو اس سے مدد نہیں ملے گی. افطار کے وقت کھانے کی انواع و اقسام زیادہ ہوتی ہیں، چنانچہ رمضان کے دنوں میں اچھے اور نفیس کھانے اتنے زیادہ کھائے جاتے ہیں کہ اور دنوں میں کئی مہینوں تک نہیں کھائے جاتے. ظاہر ہے کہ روزے کا مقصد تو خالی پیٹ رہنا تھا اور خواہش نفس کو قابو میں رکھنا تھا تاکہ نفس میں تقویٰ پیدا ہو. جیسے نوجوانوں کی جماعت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نکاح کرو، اور اگر استطاعت نہ ہو، یعنی نان نفقہ نہ ہی نہیں دے سکتے ابھی آپ، تو پھر روزہ رکھو، کیونکہ جب پیٹ خالی ہوتا ہے تو شہوت کم ہوتی ہے، خواہش نفس کم ہوتی ہے. اب اگر کوئی صبح سے شام تک تو پیٹ خالی رکھے، پھر لذیذ کھانوں سے خوب پیٹ بھر لے، تو نفس کی خواہشات اور لذتیں دوبالا ہو جائیں گی، اور ایسی خواہشات بھی بیدار ہو جائیں گی جو روزہ نہ رکھتا تو نہ ابھرتی. بہتر یہ کہ رات کو بھی اپنا پیٹ تھوڑا سا خالی رکھے تاکہ تہجد اور دیگر وظائف میں آسانی ہو، شیطان دل کے پاس نہ آنے پائے اور فرشتوں کا روحانی دیدار نصیب ہو. اگرچہ صرف پیٹ کا خالی رکھنا بھی کافی نہیں ہوگا جب تک
وہ اپنی فکر اور ارادے کو اللہ کے علاوہ ہر مقصود سے خالی نہ کر لے. اب تراویوں میں خواتین نہیں آ پاتی. کیوں نہیں آ پاتی؟ اسی لیے کہ پہلے خود بھی بہت کھا لیا ہوتا ہے, اس سے بھاری پن کہ جو تھک گئے ہیں, سارا دن روزہ رکھا تھا, سارا دن کی تھکاوٹ نہیں تھی روزے کی. افطاری بنانا, وہ جو آپ کا ڈیڑھ گھنٹہ کچن میں لگ گیا ہر ایک کی مرضی کا, اور پھر کھانا, پھر اس کو اٹھانا, پھر اس کو سمیٹنا, پھر اس کو دھونا, وہ تراویاں چھوڑ دیتی ہیں کیونکہ سحری آنی ہوتی ہے. انہوں نے سحری کے لیے بھی بدنی دہی کو بھی کوئی جار لگاتے ہیں تو کوئی کیا کرتا ہے تو کوئی کیا کرتا ہے. وہ اتنے مصروف ہو جاتی ہیں کہ ان کی عبادت ان سے بالکل ختم ہو جاتی ہے. اور اکثر مرد حضرات بھی نہیں آ سکتے, نیند کا غلبہ آ جاتا ہے اتنا زیادہ کھانے سے. اچھا پھر کچھ لوگ آتے بھی ہیں تو ڈکار اتنے مارتے ہیں, کھایا بہت ہوتا ہے نا. اب ارد گرد والوں کے لیے بھی کھڑا کرنا رہنا ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے. کچھ لوگوں کے وضو بار بار ٹوٹتے ہیں کیونکہ اتنا زیادہ معدہ جب بھرے گا تو ظاہری بات ہے پرابلم ہوگی. تو اس چیز کا خاص خیال رکھیں کہ تراویاں آپ کی مس نہ ہو. فرض نہیں ہے, یہ الگ موضوع ہے, لیکن کوشش کریں کہ اس مہینے آپ کو پریکٹس ہو تاکہ باقی 11 مہینے ہم تہجد کو ریگولر پڑھ سکیں. چھٹی چیز ہے خوف اور امید. یہ چھٹا ادب ہے کہ روزے افطار کرنے کے بعد خوف اور امید کی کیفیت طاری ہو. امید رکھیں اللہ تعالیٰ اس آپ کا روزہ قبول فرمائیں گے اور مقربین میں شامل کریں گے انشاءاللہ. ساتھ اللہ کا ڈر بھی ہو کہ کوئی مجھ سے ایسی بات نہ ہوگی ہو جس کی وجہ سے اللہ میرے روزے کو قبول نہ کرے خدا نہ خواستہ, اور میں اللہ کے عذاب کا مستحق نہ ٹھہر جاؤں. اس لیے کثرت سے دعا کرنی ہے. حقیقت یہ کہ ہر عبادت سے فارغ ہونے کے بعد یہی کیفیت ہونی چاہیے. آپ دیکھیں حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کی واقعے میں ہم نے کیا پڑھا, خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تمام اللہ کی آزمائشوں میں پورے اترے تھے. اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں فرمایا کہ اس نے پورا کر دکھایا میری ہر چیز کو, ایون کہ خواب کے بھی اس کی تفسیر میں جب خواب دیکھتے ہیں تو اس کی تعبیر میں اپنے بیٹے کو ذبح کرتے ہیں تو وہ بڑا خوبصورت لفظ تھا. اللہ کہتے ہیں کہ اے ابراہیم تم نے خواب سچ کر دکھایا, یعنی خواب بھی وہی کا ہی حصہ ہوتے ہیں. پھر وہ خانہ کعبہ کی دیواریں تعمیر کرتے ہوئے کیا کہتے ہیں, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتوب علینا وتوب علینا انک. تو اب سوچیں کہ ہمیں تو غرور آ جائے کہ مجھے تو میرے رب نے سرٹیفکیٹ دے دیا, پرفیکٹ ہو گیا میں تو, یا ہو گئی ہے, ہمارے پاس تو ہے ہی نہیں سرٹیفکیٹ. ان کے پاس تو صحابہ کے پاس رضی اللہ عنہ و رضو عنہ کا تھا, پھر بھی وہ ڈرتے رہے, لرزتے رہے, روتے رہے. اور حضرت عمر کیا فرماتے تھے کہ اگر منادی ہو جائے سب جنتی اور ایک جہنمی, میں ڈرتا ہوں کہ وہ میں ہوں گا, اور اگر منادی ہو جائے سب جہنمی اور ایک جنتی, مجھے اللہ کے غفور و رحیم ہونے کا اتنا بھروسہ ہے کہ وہ میں ہوں گا. اور رو رو کے ان کی آنکھوں پہ لکیریں پڑ گئی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کون معصوم ہے, لیکن آپ کے پاؤں سویلنگ کر جاتے تھے تہجد پڑھ پڑھ کے, اور کہتے تھے میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں. تو اس لیے ہمارے پاس ویسے بھی کوئی سرٹیفکیٹ نہیں, تو یہ کیفیت ہونی چاہیے. سو یہ روزے کے وہ 6 آداب ہیں جن کو سامنے رکھتے ہوئے روزہ حقیقی معنوں میں روزہ ہوگا. ابو دردہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ عقل مند آدمی کا سونا اور روزہ نہ رکھنا بھی خوب, اور بے وقوف آدمی کا روزہ رکھنا اور جاگنا بھی برا. یعنی روزہ رکھا ہوا غیبت بھی کر رہا ہے, جھوٹ بھی بول رہا ہے, حرام بھی کھا رہا ہے. کہا گیا کہ یقین اور تقوی کے ساتھ ذرا برابر عبادت, ذرہ مراد یعنی قطرہ برابر, غلط کاریوں کے ساتھ کی بھی پہاڑ کے برابر عبادت سے افضل ہے. سمپل روزہ رکھ لیں, نہیں آپ سے زیادہ ہوتا. اپنے ان 6 اعضاء کو روک لینا, آنکھوں کو, زبان کو, کان کو, ہاتھ کو. آپ زیادہ بہتر ہے نہ کہ آپ نے 5 پارے پڑھے تھے اور آپ نے 100 نفل پڑھے تھے اور آپ نے تراویاں پڑھی تھی اور یہ کیا تھا. یہ اس سے بہتر ہے کہ آپ اپنی ان چیزوں کو روک لیں تو سمجھ لیں آپ کا روزہ زیادہ بہتر ہے. بعض علماء نے کہا کہ بہت سے روزے دار در حقیقت بے روزہ ہوتے ہیں, اور بہت سے بے روزہ روزہ دار در حقیقت روزے میں ہوتے ہیں. بے روزہ روزہ دار وہ ہے جو کھاتے پیتے تو ہیں مگر اپنے اعضاء کو گناہوں سے محفوظ رکھتے ہیں. اور یہ روزہ کون رکھیں گے؟ ہم لوگ بعد میں 11 مہینے. ہم کھا پی رہے ہوں گے, حلال چیزیں ہم پہ اللہ نے ہمیں جائز قرار دی, لیکن ان اعضاء کو ہم نے اب باقی 11 مہینے بھی کنٹرول میں رکھنا ہے. تو ہم حقیقی روزے میں شامل ہوں گے اور انشاءاللہ حوض کوثر کے پانی سے یہ روزہ ہم افطار کریں گے.
اور روزے دار بے روزہ وہ ہیں جو کھانے پینے سے تو رک جاتے ہیں، جو جزوی روزہ بارہ ہم رکھیں گے لیکن اپنے اعضاء کو گناہوں سے نہیں روکتے. تو دعا کرے کہ یہ روزہ بھی ہمارے لیے حقیقی روزہ بنے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزہ ایک امانت ہے، ہر ایک کو اپنی امانت کی حفاظت کرنی چاہیے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی کہ اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتیں، سورۃ نساء کی 58 ہے، اہل امانت کے سپرد کرو، تو آپ نے اپنا دست مبارک اٹھایا، اپنے کان اور آنکھوں پہ رکھا اور فرمایا کان سے سننا اور آنکھ سے دیکھنا بھی امانت ہے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.